बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त पूरे मुल्क में सियासी गैर यकीनी अपने अरूज पर है। ऐसा लगता है कि T20 वर्ल्ड कप के फाइनल का आखिरी ओवर चल रहा है और किसी भी फरीक की एक छोटी सी गलती इसे मैच हरवा सकती है। ऐसी सूरत हाल में सियासी जोशी जो है ना, वो वक्त से पहले किसी न किसी अंजाम तक पहुंचने की कोशिश भी कर रहे हैं। और इस वक्त सूरत हाल क्या है? सवाल नंबर 1, क्या इमरान खान की हुकूमत ख़त्म होने वाली है? सवाल नंबर 2, क्या ऑपोजिशन पंजाब में वसीम अकरम प्लस की विकेट गिराने में कामयाब हो जाएगी? सवाल नंबर 3, क्या इत्तेमाद का वोट लेने के बावजूद इमरान खान पर काकड़ फार्मूला लगने वाला है? काकड़ फार्मूले का मैं आपको बता दूं कि जब गुलाम इसहाक खान ने नवाज शरीफ की हुकूमत बरतरफ की तो अदालत ने मियाँ नवाज शरीफ को 1993 में बहाल किया और बहाल होते ही मियाँ साहब ने दोबारा इत्तेमाद का वोट लिया। मंजूर भट्टू ने पंजाब में बगावत करके हुकूमत बना ली। बेनज़ीर ने लॉन्ग मार्च का ऐलान कर दिया तो हालात पैदा हो गए कि गुलाम इसहाक खान और नवाज शरीफ दोनों को घर भेज के नए इलेक्शन का ऐलान कर दिया गया। इसे जनरल वहीद काकड़ उस वक्त तक के आर्मी चीफ का फॉर्मूला कहा जाता है, जो काकड़ फार्मूले के नाम से बहुत मशहूर है। सवाल नंबर 4, क्या -1 की दाग बेल डाल दी गई है? सवाल नंबर 5, क्या एम्पायर न्यूट्रल होने के बाद फिर जानिबदार तो नहीं हो गया जैसे मरीम नवाज बार बार कह रही हैं? सवाल नंबर 6, क्या इमरान खान को धचका दे के मकासद हासिल कर लिए गए हैं और अब उनको समझ आ गई है? सवाल नंबर 7, पंजाब में अगली हुकूमत किसकी होगी और अगर तहरीक इंसाफ की हुकूमत ख़त्म होती है तो वफाक में इसकी हुकूमत की हैसियत क्या रह जाएगी? आज की इस वीडियो में मैं कोशिश करूंगा कि आपके सामने सारी सूरत हाल और हकाइक को इस तरह रखूं कि आपके सामने सूरत हाल कुछ वाज़ेह हो जाए और इन 7 सवालों का तसल्ली बख्श जवाब मिल जाए। पीडीएम और हुकूमत की दंगा मुश्ती में हम देख रहे हैं कि कभी बाजी उलट रही है, कभी बाजी पलट रही है, कभी एक ऊपर तो कभी दूसरा ऊपर। पीडीएम के धरनों से पहले अपोजिशन का कोई वजूद नहीं था और तारीख की सबसे कमज़ोर अपोजिशन देखने में आ रही थी। सारे बड़े अंदर थे और मुकदमात भुगत रहे थे। अगर इमरान खान डिलीवर करने में कामयाब हो जाते तो शायद आज सूरत हाल मुख्तलिफ होती, लेकिन हुकूमती कारकर्दगी ने सिस्टम के लिए ये जवाब पैदा किया कि उन्हें कुछ न कुछ राय दिए बगैर गुजारा नहीं और अवामी बेचैनी और गुस्से को मुख्तलिफ सिमत में मोड़ा जाए और इस सूरत हाल से मायूस होने वालों के लिए कुछ उम्मीदें पैदा की जाएँ। और एक एक करके खुर्शीद शाह के अलावा तमाम बड़े बाहर आ गए। शहबाज शरीफ मसलहतन चंद महीने के लिए आप समझें कि जेल के दौरे पे हैं, लेकिन इनके लिए बाहर आना कोई बड़ी बात नहीं है। गुजरांवाला, कराची और मुल्तान के जलसों ने हुकूमत पर बहुत प्रेशर डाला। मियाँ नवाज शरीफ समेत तमाम लीडर एस्टैब्लिशमेंट पे खूब गरजे, खूब बरसे, लेकिन लाहौर मीनार पाकिस्तान जलसे के बाद ऐसा लगा जैसे पीडीएम के ताबूत में आखिरी कील ठोंक दिया गया। वो लॉन्ग मार्च जो जनवरी के पहले हफ्ते में होना था, मार्च तक थम गया और फिर पीपल्स पार्टी का इस्तीफा देने से इनकार ने सबको ये तस्लीम करने पर मजबूर कर दिया कि बस अपोजिशन के मुकद्दर में जिल्लत और रसवाई लिखी है। फिर अचानक आसिफ अली जरदारी ने जो पीडीएम की तहरीक को नुकसान पहुँचाया था, गिलानी साहब की जीत की सूरत में हिसाब बराबर करके एक गोल इजाफी कर दिया। अब गिलानी बमुकाबला हफीज़ शेख ना सिर्फ हुकूमत बल्कि अपोजिशन के लिए भी एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ था। उस वक्त तो कोई मानने के लिए तैयार नहीं था कि एस्टैब्लिशमेंट का पसंदीदा कैंडिडेट इस तरह हार जाएगा। यहाँ पर 2 बातें समझने की ज़रूरत है। एक तो ये कि जब आप मेहनत करते हैं और किसी भी चीज़ के पीछे पड़े रहते हैं तो ऊंच नीच आती रहती है, लेकिन कुछ ना कुछ हासिल करने में आप कामयाब हो जाते हैं और यही पीडीएम की कहानी है। जैसा पीडीएम हुकूमत को कोई ना कोई झटका लगाकर परेशान करने और उसे बदनाम करने में कामयाबी हासिल कर रही है, राय आमा पे असरअंदाज हो रही है और अगर आगे भी नताइज उनकी मेहनत और मकसद से सिंसेरिटी में मुनहसर है। जबकि दूसरा पॉइंट यह है कि हुकूमत को सीढ़ी पर चढ़ाने वाले वक्तन फ़वक्तन ये एहसास दिलाते रहते हैं कि हम भी हैं। आप ये ना समझें कि आप अपने पैरों पे खड़े हैं, आपकी पीठ पर हमने महफूज कर दिया है और इसके बदले में ना सिर्फ बाहर बल्कि अंदर से भी को प्रेशर बर्दाश्त कर रहे हैं। एक, आपको कहा जा रहा है कि बुज़दार को बदलें, सबसे बड़े सूबे में हालात मखदूश हैं और दीगर इंतहाई नागुज़ीर कामों पे तवज्जो दें। चोर डाकू के नारे और पकड़ो पकड़ो के राग अलापने की बजाय थोड़ा मुल्की सालमियत, अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस, मईशत समेत दीगर मसाइल पर मिलकर तवज्जो दें और लड़ाई झगड़े पे कम से कम एनर्जी ज़ाया करें, लेकिन आप इन मशवरों पे कान ही नहीं धर रहे। इस मुल्क में इदारों का तजुर्बा किसी भी सियासी जमात से ज़्यादा है। अगर करप्शन ख़त्म करना और इस माफिया को रातों रात कंट्रोल करना इतना आसान होता तो जनरल परवेज़ मुशर्रफ जैसा ताकतवर हुक्मरान, जिसके अमेरिका, सऊदी अरेबिया, पूरी दुनिया में बल्कि अच्छे ताल्लुकात थे, वो सदर भी थे, आर्मी चीफ भी, और इनके साथ साथ दिल से एहतसाब और करप्शन ख़त्म करना चाहते थे, क्योंकि सऊदी अरेबिया के कहने पे
اتنا بے بس ہو گئے کہ نواز شریف کو باہر بھیجنا پڑا۔ امریکہ کے کہنے پہ کیوں اتنا بے بس ہو گئے کہ بینظیر بھٹو کو NRO دینا پڑا۔ کئی سال کے بعد ان کو پتا چلا کہ حساب کرنا تو ممکن نہیں، کرپٹ مافیا کو راتوں رات لگام ڈالنا بھی ممکن نہیں، اس لیے دہائیوں کی محنت درکار ہے اور پورے معاشرے کی ٹریننگ کرنی پڑے گی۔ چنانچہ اسے بڑے بڑے سیاسی ٹھگوں کو کنگز پارٹی میں جگہ دینا پڑی، الطاف حسین کو اپنی طرف کرنا پڑا، جنرل مشرف میر ظفر اللہ جمالی کی بجائے پینٹ کوٹ بابو یعنی وزیر اعظم کو بنوانا چاہتے تھے، لیکن جب ایجنسیز نے بریفنگ دی کہ بلوچستان سے وزیر اعظم ملک کی ضرورت ہے تو انہوں نے بات مانی اور ایسا ہی کیا۔ پھر طاقت کے باوجود میر ظفر اللہ جمالی کو 1 ووٹ سے وزیر اعظم بنوا دیا گیا تاکہ کوئی اپنے آپ کو مطلق العنان نہ سمجھ لے اور اسے پتہ ہو کہ سیڑھی کسی وقت بھی نکل سکتی ہے۔ 2002 کے الیکشن پیپلز پارٹی کے 80 سیٹیں دے کے مخدوم امین فہیم کو وزارت عظمیٰ کا لالی پاپ دے کے یہ تاثر دیا گیا کہ ان کا بھی وجود ہے۔ میاں نواز شریف کو بھی 2013 کے الیکشن رزلٹ سے پہلے آ کے تقریر میں میجورٹی مانگنا پڑی، کالا کوٹ پہن کے پیپلز پارٹی کے خلاف سپریم کورٹ جانا پڑا تاکہ دوبارہ کوئی عزت اور اعتبار حاصل کیا جائے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان کو لانے سے پہلے ایک بحث ہوتی تھی کہ عمران خان جیسا مضبوط پرسنالٹی کا شخص جو ہے اس کو کنٹرول کرنا مشکل ہے، اور اس کے لیے اس کے وزیر اعظم بننے کے چانسز بھی کم ہیں۔ لیکن پھر عمران خان وزیر اعظم بنے اور ایسی لولی لنگڑی اکثریت سے بنے کہ ان کے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے ہیں۔ اگر عمران خان کو اتحادیوں کے بغیر حکومت بنانے کا موقع مل جاتا تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ کس عمران خان کا آپ کو سامنا کرنا پڑتا۔ عمران خان پر یو ٹرن لینے کا الزام ہے جسے وہ رائٹ ٹرن کہتے ہیں، یعنی بہت ایسی باتیں ہیں جسے وہ پہلے صحیح سمجھتے تھے آج غلط سمجھتے ہیں، تو کیا ان کی پرسیپشن دیگر معاملات کے بارے میں اگلے چند سال میں غلط ثابت ہوگی تو ملک کو کتنا نقصان ہوگا۔ تو اس صورتحال میں سافٹ ویئر اپڈیٹ کرنے کے لیے چھوٹے موٹے جھٹکے تو لگتے ہیں۔ اب بقول مریم نواز اراکین اسمبلی کو بنکر سے بند کر کے 2 دن بعد ہی 173 یا 78 ووٹس دلوانے کے جو وزیر اعظم بننے کے وقت سے بھی زیادہ ووٹ ہوں۔ اگر عمران خان کو گھر بھیجنا مقصد ہوتا تو عمران خان اس وقت گھر بیٹھے ہوتے، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کا کام ملکی مفادات کا تحفظ ہے اور وہ کسی بھی بحران سے ملک کو بچانے کے لیے اپنی انسٹیٹیوشنل عقل جو ہے اس کے مطابق فیصلہ کرتی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کو ہر حال میں ملک کے وزیر اعظم کے ساتھ کھڑا ہونا ہوتا ہے، کیونکہ حکومت کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کے لیے جو غیر ملکی عناصر بھی اس میں شامل ہوتے ہیں، جو رجیم چینج کا کھیل کھیلتے رہتے ہیں، مہنگائی، بے روزگاری اور دیگر مسائل سے ہٹ کے عمران خان نے اس ملک کے لیے کیا کیا تو یہ تو تاریخ فیصلہ کرے گی، لیکن PDM کی محنت سے کہیں نہ کہیں تو ایسے حالات پیدا ہو سکتے ہیں کہ عمران خان کی وقتاً فوقتاً پیٹھ محفوظ کرنے والے کاکڑ فارمولے کا اعلان بھی کر دیں کہ سبھی گھر جائیں پھر، اور ملک کی مفاد زیادہ کوئی چیز عزیز نہیں اور ملک اس سے زیادہ اس دھینگا مشتی کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ اور یہ صرف اور صرف اس بات پر منحصر ہے کہ اپوزیشن کس حد تک یہ حالات پیدا کر سکتی ہے۔ جہاں تک وسیم اکرم پلس کے پنجاب سے جانے کی بات ہے تو اس پر آپ کو میں یہی کہوں گا کہ جی کا جانا ٹھہر رہا ہے، صبح گیا یا شام گیا، ابھی تک صرف عمران خان نے بزدار کو سنبھالا ہوا ہے اور انہوں نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ پوری کی پوری پنجاب حکومت ہی کسی اور کے حوالے کر دی جائے اور PDM خود بخود جوڑ توڑ کر کے اور وفاق میں بھی حکومت کا کرنا عذاب بنا دے، یا پھر صرف بزدار کی جگہ اپنا کوئی اور بندہ لے آئیں، اور یہ فیصلہ انہوں نے خود کرنا ہے۔ جہاں تک -1 فارمولے کی بات ہے تو یہ بات بہت گھس پٹ گئی ہے، نہ یہ آصف زرداری کے خلاف کامیاب ہوئی، نہ میاں نواز شریف، اور نہ ہی اب عمران خان کے اوپر چلنا ہے۔ عمران خان سے شاہ محمود قریشی کو پنجاب کی وزارت اعلیٰ نہیں دی تو وزارت عظمیٰ تو بڑی دور کی بات ہے۔ دوسرا، عمران خان اپنے خطاب میں یہ عندیہ دے چکے ہیں کہ وہ اپوزیشن میں بیٹھنا پسند کریں گے، اسے -1 خارج امکان۔ جہاں تک امپائر کے نیوٹرل ہونے کی بات ہے تو میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ امپائر نیوٹرلز ہیں، امپائر نیوٹرل ہیں۔ ہاں، کوئی LBW اگر کبھی کوئی ہو جائے تو بعد میں متنازع ہوتا ہے اور تھرڈ امپائر بتائے۔ امپائر اس ملک کی سالمیت کے معاملے پہ کسی صورت ان کو نیوٹرل ہونا ہی نہیں چاہیے، کیونکہ پاکستان ہے تو ہم سارے کھلاڑی ہیں۔ عمران خان کو دھکا دے کے مقاصد حاصل شاید ہو گئے ہوں۔ یہ جاننے کے لیے اگلے چند ہفتوں کی پنجاب اور وفاق کی ڈیولپمنٹس پہ نظر رکھیں تو آپ کے سامنے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی خود ہی آ جائے گا، کیونکہ PDM ہار ماننے کے لیے تیار نہیں اور پوری کوشش کرے گی کہ اتحادیوں سمیت ہر طرح عمران خان کے لیے مہنگائی کی طرح سودے اتنے مہنگے کر دے کہ اس کو لینے کے لیے خریدنا ہی مشکل ہو جائے، پھر اسے بیرونی امداد کے سامنے ہتھیار ڈالنے پڑے۔ اتحادیوں کے مطالبات، اپوزیشن کی بولیاں ہر موڑ پہ حالات سے قابو سے باہر کر رہی ہے، اور اب فیصلہ عمران خان کے ہاتھ میں کہ انہوں نے زمینی حقائق کو تسلیم کرنا ہے
یا اپنے اقتدار سے ہاتھ دھونے، لیکن اپنی پارٹی اور اتحادی جماعتوں کی حمایت حاصل کرنے کے بعد ان کی تقریر میں اپوزیشن رہنماؤں پہ کی گئی جارحانہ تنقید، جس میں سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کو دنیا کا کرپٹ ترین شخص قرار دینا، پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کو 2 نمبر آدمی کہنا، سابق صدر آصف زرداری کو مسٹر 10% اور 3 بار وزیر اعظم رہنے والے نواز شریف کو ملک لوٹنے کے بعد باہر بھاگ جانے والے ڈاکو قرار دینا، عمران خان کا محاذ رہی کا راستہ چننے کا اشارہ دے دیا۔ اب آنے والے چند ہفتوں میں ملک کی سیاست کے لیے انتہائی اہم و گرم ہے۔ دیکھتے ہیں اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ آئندہ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریے گا۔ اللہ حافظ۔